اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم بھائیوں بھائیوں آپ کی خدمت میں آج میں ایک دوسرے سوئے والی اور ایک تیسرے سوئے والی بھینس لے کر حاضر ہوا ہوں یہ آپ کے سامنے جوٹی جو کہ دوسرا سوا سوئی ہے آج سوئی اس کو تقریباً 12 دن ہو گئے ہیں پیچھے اس کے کٹی ہے ماشاءاللہ وہ کہتے ہیں نا کوٹھے جتنی اونچی وہ اس کی اونچائی ماشاءاللہ چوڑا پھٹا سنگل ہڈی اس کی ماشاءاللہ اور دودھ ابھی اس کو کھل منڈا سٹارٹ نہیں کیا دودھ اس کا تین تھن کا کٹی کو چھوڑ کر تقریباً 11 کلو ہے اور انشاءاللہ کھل منڈا سٹارٹ کریں گے اس کا تو دودھ انشاءاللہ اور بڑھائے گی قیمت تو اس کی مانگنے کو تو 3 مانگ لو 2.85 مانگ لو 2.5 مانگ لو لیکن بھائیوں سے میں نے پہلے بھی وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ قیمت جب بھی رکھنی ہے انشاءاللہ مناسب مانگنی ہے اگر مجھے کسی میں ڈنگر میں 5000 روپے بھی انشاءاللہ بچے گا تو میں انشاءاللہ اس کو دے دوں گا جس بھائی کو پسند آئے اس کو صرف اور صرف 2,30,000 روپے میں انشاءاللہ دیں گے ماشاءاللہ آپ کے سامنے کوٹھی جتنی اونچی سنگل ہٹی اور پٹھا بھی دیکھیں ماشاءاللہ اس کو بہت چوڑا یہ دیکھیں اس کے ساتھ کٹی 12 دن تقریباً کی ہوئی ہے یہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت یہ دیکھیں آپ کے سامنے ایک اور بھینس اس کا تیسرا سوئے سے تقریباً آج 20 دن ہو گئے ہیں پیچھے اس کی کٹی تھی لیکن اس کی کٹی بیچاری ہمارے یہاں سردی بہت ہے تو بیچاری کٹی اس کی مر گئی تو جب مرنے سے ایک آدھے دن پہلے جب تھوڑی سی ڈھیلی پڑی تو ہم نے اس کی بلکہ اس کے ساتھ تصویریں بھی اتاری ہیں دودھ پیتے ہوئے تو وہ ثبوت ہمارے پاس انشاءاللہ موجود ہے پہلے تو اس کا دودھ جب ہمارے پاس آئی تھی تو دودھ یہ تقریباً 15 کلو دے رہی تھی لیکن جب سے اس کی کٹی مری ہے نا تو یہ اوپر نیچے تھوڑی ہو گئی ہے لیکن اب دودھ جو ہے نا 2 ٹائم کا تقریباً 11 کلو یہ دے رہی ہے اور صبح کے ٹائم تو یہ پہاڑے پہ مل جاتی ہے اور شام کو بعض قد مستی کرتی ہے 2-3 دن اس کو انشاءاللہ لگیں گے انشاءاللہ دونوں ٹائم یہ پہاڑے پہ سیٹ ہو جائے گی 12 کلو دودھ انشاءاللہ 11-12 کلو دودھ یہ انشاءاللہ 2 ٹائم کا جو چاہے بندہ آ کے نا 2 ٹائم چوک انشاءاللہ پورا کرے قیمت تو اس کی جب یہ آئی تھی تو میں نے سوچا تھا کہ جتنا یہ ہے جتنا اس کا دودھ ہے ماشاءاللہ کٹی ہے تو اس کی قیمت 2,30,000 رکھنی تھی لیکن بیچاری کٹی مر گئی تو یہ اب تو اسٹوڈنٹ ہے تو مول بھی پھر اس کا تو بہت سارا ٹوٹ گیا ابھی تو ابھی جس بھائی کو میرے اگر یہ پسند آ جائے اور اس کو انشاءاللہ میں صرف اور صرف 1,65,000 روپے میں 11 کلو دودھ 2 ٹائم آ کر جو مرضی بندہ آ کے پورا کرے اپنا آدھا مول کر دیا اس کا تقریباً میں نے اور میرے اس بھائی جو چینل پہ ویڈیو میرے بھائی چڑھاتے ہیں ان کی مہربانی ہے کہ وہ یہاں دور ہیں وہ اتنے بیچارے آ نہیں سکتے ہمارا علاقہ ان سے بہت دور ہے تو ان کی مہربانی ہے کہ ہماری ویڈیو بیچارے وہ چینل پہ چڑھا دیتے ہیں اللہ پاک ان کو خوش رکھے صحت تندرستی دے اللہ ان کی صحت میں عمر میں کاروبار میں برکت دے تو میری بھائیوں سے درخواست ہے اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئے میرا ریٹ اور میری بنائی ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ہمارے بھائی کے چینل کو
शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बस यही आपसे गुजारिश है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।